الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله المجتبى وأصحابه الأتقياء أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. اور آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی چیزوں کا علم اللہ ہی کو ہے. سو اسی کی بندگی کرو اور اسی پر بھروسہ رکھو اور جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارا پروردگار اس سے بے خبر نہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بزرگان محترم، برادران عزیز، یہ آیہ کریمہ سورہ ہود کی سب سے آخری آیت ہے. سورہ ہود 12ویں پارے میں پہلی سورت ہے. اس سورہ مبارکہ میں بہت سے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت اور قوموں کا سلوک اور پھر ان قوموں کا انجام ذکر کیا گیا ہے. اچانک ہی میرے ذہن میں ایک بات آئی سورہ ہود کے حوالے سے. اس سورہ مبارکہ کی جو شروع کی آیت ہے پہلی اور دوسری، اس پر امام فخر
غوث الدین رازی رحمت اللہ تعالی نے ایک عجیب بات لکھی ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ کو بھی سنا دوں. جب میرے علم میں یہ بات آئی مطالعے کے دوران کے امام رازی نے ان دو آیات کریمہ پر یہ تفسیر لکھی ہے تو اللہ جانتا ہے جس کی سچی کتاب قرآن میرے سامنے ہے. مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ شاید زندگی میں اس سے بڑھ کر خوشی نہیں ہوگی. جو آدمی اس لائن میں کام کرتا ہے یہ وہی بتا سکتا ہے. دنیا کا مال مل جائے لوگوں کو خوشی ہوتی ہے یقیناً, اس لیے کہ انسان کی ضرورتیں اس مال کے ساتھ وابستہ ہیں, ضروریات زندگی اس کے ساتھ متعلق ہیں اور اس کے مل جانے پر خوشی بھی ہوتی ہے. لیکن علمی اور خاص طور پر دینی لحاظ سے اگر کوئی ایسی چیز مل جائے جیسے میں ابھی ذکر کرنے لگا ہوں, تو اس سے بڑھ کر دنیا کی کسی عہدے ملنے پر یا مال ملنے پر کوئی خوشی نہیں ہوتی. آج ہماری مسجد میں ایک بزرگ عالم دین مولانا محمد حسن صاحب دامت برکات کوئٹہ سے تشریف لائے ہیں, تو میرے لیے بزرگ, لیکن ایک دوسری نسبت یہ ہے کہ ہم ایک ہی استاد سے قرآن کریم پڑھنے والے ہیں. یہ سینئر ہیں, میں جونیئر ہوں. کبھی کبھی شفقت فرماتے ہیں, لاہور تشریف لاتے ہیں تو یہاں ضرور. اللہ انہیں سلامت رکھے. ایک دفعہ ان کا بیان بھی ہوا تھا, آپ حضرات کو یاد ہوگا. آج کچھ مزاج میں ناسازی ہے, لمبا ایک سفر کیا انہوں نے, پشاور وغیرہ کے راستے سے آئے ہیں, طبیعت ناساز ہے. اگر ایسا نہ ہوتا تو میں شاید انہیں تکلیف دیتا. اس کے ساتھ میرے ایک برخوردار, میرے بھتیجے مولانا احمد صاحب جو انگلینڈ میں ہوتے ہیں آکسفورڈ میں, وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں. ایک دن کے لیے بھی شام کو میں چلے جانا ہے. میرا دل چاہتا تھا کہ یہ ان دونوں میں سے کوئی مجھے آج آرام دیتے, لیکن کسی نے حامی نہیں بھری. اور یہ کر رہا تھا کہ امام رازی رحمۃ اللہ تعالی نے جو کچھ لکھا ہے وہ میں عرض کر دیتا ہوں. اس کی پہلی آیت الف لام را, یہ حروف مقطعات میں سے ہیں. اس کی تفسیر کبھی کسی نے بیان نہیں کی. یہ ایک ایسا علم ہے جو اللہ کو معلوم ہے. قرآن کریم میں جو دو طرح کی آیات رب العالمین نے اتاری ہیں, آیات محکمات اور متشابہات. خود ہی پروردگار عالم نے فرمایا کہ متشابہات کا علم سوائے اللہ کے کسی کے پاس نہیں. اور یہ الف لام میم, الف لام میم, الف لام را, ہا میم, ہا میم, عین سین, قاف, قاف, ہا یا عین صاد, ہا میم, یہ اس طرح کی جو آیات ہیں سورتوں کے آغاز کے اندر حروف مقطعات میں غلط نہیں, الگ الگ کر کے پڑھے جاتے ہیں. ایک ایک حرف الف لام میم, اس کو الگ کوئی نہیں پڑھتا. تو ساتھ ہی یہ قرآن کریم کی آیات ہیں اور آیات متشابہات میں سے ہیں, جس کا معنی اور مطلب اللہ ہی کو معلوم ہے. اگر اللہ نے اپنے پیغمبر پر منکشف فرمایا ہے تو یہ نبی کو معلوم ہوگا, لیکن نبی نے بیان نہیں فرمایا امت کے سامنے, اس وقت امت تک یہ بات پہنچی نہیں.
اس کے بعد فرمایا کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت. ذرا دھیان آپ توجہ کریں گے میری بات پر تو بات سمجھ جائے گی. کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت, یہ کیسی کتاب ہے؟ اس کی دو صفتیں بیان کریں. احکمت آیات, جس کی آیتیں بڑی محکم بیان کی گئی ہیں, بڑی محکم ہیں, بڑی مضبوط ہیں. ثم فصلت, پھر بڑی مفصل ہیں, محکم ہیں, یعنی ان آیات کا توڑ کوئی نہیں. قرآن کے فیصلوں کو توڑ ہے دنیا میں, محکم ہیں, بہت مضبوط دلائل ہیں. میری باتیں آپ کو یاد ہوں گی, میں کہا کرتا ہوں روایات تو ضعیف ہو سکتے ہیں, آیات ضعیف نہیں ہو سکتے. کوئی آیت پیش کریں دنیا میں کوئی ماں کا لال ایسا نہیں جو کہہ سکے یہ آیت ضعیف ہے. روایت سے جان چھڑانے کے لیے کہہ سکتا ہے کہ روایت ضعیف ہے. اور قرآن ایک سچائی ہے, تو اس کی آیتیں بڑی محکم ہیں, بڑی مضبوط ہیں, اس کے دلائل بڑے پختہ ہوتے ہیں. دوسری صفت ثم فصلت, بڑی مفصل ہیں, یعنی قرآن کریم کے آیات میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے ہر بات کھل کر سامنے آ جاتی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی دو صفتیں بیان ہوئی. خود رب العالمین فرمائے من لدن حکیم خبیر, من لدن حکیم خبیر. اس کی آیتیں محکم ہیں اس لیے کہ جس ذات نے ان آیتوں کو اتارا ہے وہ حکیم ہے. وہ ذات کیا ہے؟ حکیم ہے. آیتیں محکم ہیں اس لیے کہ اتارنے والی ذات حکیم ہے. آیتیں مفصل بھی ہیں اس لیے کہ اس کی اتارنے والی ذات خبیر بھی ہے. یعنی جو آیتوں کی صفت بیان ہوئی ہے کہ محکم بھی ہیں مفصل بھی ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کے مطابق ہی اپنی صفات بیان فرمائی. آیتیں محکم اس لیے ہیں کہ حکیم ذات نے اتاری ہیں, وہ ذات جس کے فیصلے بڑے محکم اور بڑے مضبوط ہوتے ہیں. ہا کاف اور میم, جس سے حکم بھی بنتا ہے, حکمت بھی بنتا ہے, حکیم بھی بنتا ہے, لیکن بنیادی مادہ اس میں کیا ہے؟ تین حرف ہیں, ہا کاف اور میم. اور حکم کے اندر قوت اور طاقت ہوتا ہے. ایک حاکم جو ہے وہ حکم دے سکتا ہے, ادنا قسم کے انسان کسی کو حکم نہیں دے سکتا, وہ درخواست کرتا ہے. حکم کون دیتا ہے؟ حاکم, جس کے فیصلے کو رد نہ کر سکے. تو اللہ حکیم ہے. ہمارے استاد قاضی سبط اللہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کرتے تھے قرآن کریم کے اندر ایک آیت ہے, وہ تو الی سبیل ربک بالحکمہ, اپنے رب کے راستے کی طرف لوگوں کو حکمت کے ساتھ دعوت دو. فرماتا تھا یہ حکمت پنجابی کی نہیں ہے, تو گول مول باتیں کرو, حکمت سے مراد مضبوط دلائل کے ساتھ. ایسے مضبوط دلائل قرآن کریم کے ہیں, پھر وہ دلائل جو احادیث صحیحہ ہیں. تو ہا اور کاف اور میم کا جو مادہ جس حرف میں آئے وہاں ہے طاقت, قوت, زور اور غلبہ ہوتا ہے. اللہ کی ذات حکیم ہے کہ وہاں طاقت بھی ہے, زور بھی ہے, غلبہ بھی ہے, قدرت بھی ہے, اور اس کا ہر فیصلہ جو ہے بڑا مضبوط ہوتا ہے. تو یہ آیت اس کی محکم اس لیے کہ حکیم ذات نے اتاری ہے, جس کی باتوں میں کوئی رد توڑ نہیں ہے, وہ حاکم مطلق ہے. اور اس کی آیتیں مفصل بھی اس لیے کہ خبیر ذات ہے, جو ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے, جس کو ہر چیز کا پتہ ہے اس کی, اس لیے پوری تفصیل بھی اس کے اندر موجود ہے, کوئی چیز اسے مخفی اور پوشیدہ نہیں. اللہ کی شان پر قربان جائیں, کیا خوبصورت جوڑ ہے. آیتیں محکم ہیں کہ حکیم نے اتاری ہیں, مفصل ہیں کہ خبیر نے اتاری ہیں. ان آیتوں میں ہے کیا؟ اللہ تعبدوا الا اللہ, ان آیتوں میں اللہ نے یہ فیصلے اتارے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرنی. امام راضی نے اس پر نقطہ یہ لکھا ہے, لا مقصود من هذا الكتاب الشریف,
کتاب شریف سے، یہ اللہ کی اس کتاب سے کوئی اور مقصد نہیں، الا ھذا الحرف الواحد، سوائے اس ایک حرف کے اللہ تعالی الا اللہ. دوسرے آسان لفظوں میں کہہ لیجئے کہ اللہ کے قرآن میں جو کچھ بھی آپ تلاش کریں گے، اس کا مرکزی مضمون جو ہے اللہ کی توحید ہے. آپ کہیں گے اس میں نماز کا ذکر بھی ہے، روزے کا ذکر ہے، یقیناً ہے، حج زکات کا ذکر بھی ہے، نکاح طلاق کا ذکر بھی ہے، باقی چیزیں بھی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے بتایا تھا کہ یہ جتنی چیزیں بھی ہیں، مثلا احکام شریعہ جتنے بھی ہیں، ان کو امور مصلحہ کہتے ہیں. جس یعنی نماز پڑھ کر، روزہ رکھ کر، زکات ادا کر کے، صدقہ خیرات کر کے، حج کر کے، عمرہ کر کے وغیرہ، ذالک انسان اپنی اصلاح کرتا، انسان اپنی اصلاح کرتا، اصلاح یافتہ انسان ہوتا ہے. جس آدمی میں اصلاح ہوگی تو پھر اس میں نکاح، طلاق، عدت، قصاص، وصیت، وراثت کے جو مسائل ہیں، پھر وہ دوسروں کی حق تلفی نہیں کرے گا، وہ بیویوں پر زیادتی نہیں کرے گا، کسی کے ساتھ لین دین کا معاملہ ہے اس کے ساتھ زیادتی نہیں، کیونکہ نماز روزے کے ذریعے سے اس کی اصلاح ہو چکی ہے. تو امور مصلحہ بھی قرآن کریم کے اندر بیان ہوئے، جو نماز، روزہ وغیرہ ذالک ہیں، اور نکاح، طلاق، عدت، قصاص، وصیت، وراثت کے جو مسائل ہیں، یہ امور انتظامیہ ہیں. ان کو ٹھیک کرنے کے لیے لازمی ہے کہ انسان نیکی، تقویٰ، پارسائی، خشیت الہی اس کے اندر موجود ہو. تو یہ سارے مسائل جو بیان کیے گئے ہیں، پھر اس کے اندر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور قرآن کریم کے اندر جہاد کا حکم بھی دیا گیا ہے، قرآن کریم کے اندر رسالت کا مسئلہ بھی ہے اور توحید کا مسئلہ بھی ہے. اب ان کا جوڑ سمجھیے. امور مصلحہ اس لیے بیان کیے کہ انسان ان پر عمل کر کے اپنے اندر نیکی اور تقویٰ پارسائی پیدا کرے. امور انتظامیہ تبھی ٹھیک سے ہو سکتے ہیں، عدالتوں کی کاروائیوں سے انسان بچ سکتا ہے کہ انسان کے اندر خشیت دلائی، خوف خداوندی ہو، ورنہ ساری زندگی عدالت میں الجھا رہے گا اور اس کا پیسہ وہاں خرچ ہوگا. تو پیسہ وہاں سے بچا کر کے اللہ کی راہ میں جہاد پر خرچ کرنے کے خالی ہاتھ جہاد نہیں ہو سکتا. جہاد کیوں کرنا ہے؟ جہاد کیوں کرنا ہے؟ اللہ کے رسول کے دشمنوں کے ساتھ جہاد کرنا ہے، جو نبی کی مزاحمت اور مخالفت کرتے ہیں، رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں، ان کے خلاف کیا کرنا ہے؟ جہاد کرنا ہے. نبی ان سے کیا مانگتے ہیں؟ نبی اللہ کی توحید بیان کرتے ہیں. تو سارے قرآن کریم کے مضمون جو اکٹھے ہو جاتے ہیں اللہ کی توحید پر. توحید کس نے بیان کی؟ نبی نے بیان کی. نبی کی مزاحمت کرنے والے جو ہے ان کے خلاف جہاد کرنا ہے. جہاد خالی ہاتھ نہیں ہوتا، اس لیے مال خرچ کرنا پڑے گا، لیکن مال جہاد میں تب خرچ کرنا پڑے گا کہ انسان عدالتوں میں اور وہاں لڑائی جھگڑوں سے بچا رہے. لڑائی جھگڑوں سے بچانے کے لیے نماز روزے کے حکم دیے گئے، تاکہ انسان میں تقویٰ نیکی پارسائی آئے، اور پھر وہ انسانی حقوق جتنے بھی ہیں، عورتوں کے حقوق ہیں، دوستوں کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، اپنے کاروباری حقوق ہیں، ان سب کو بر وقت ادا کرے گا، لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، عدالتوں میں بچا رہے گا، وہ مال بچا کر خدا کی راہ میں خرچ کرے گا جہاد کے لیے. جہاد نبی کے دشمنوں کے خلاف ہوگا. نبی کے ساتھ لوگ دشمنی کیوں کرتے ہیں کہ نبی اللہ کی توحید بیان کرتا ہے؟ یہ سارے قرآن کے لیے خلاصہ ہے. میں نے جو بات کہی ہے، آپ حضرات، اللہ تعالیٰ آپ کو فہم کامل نصیب فرمائے، اپنی جگہ جا کر قرآن کریم کے اندر دیکھ لینا، اور اگر کوئی چیز کے خلاف نظر آئے تو پھر مجھ سے پوچھنا کہ یہ فلاں چیز آپ، انشاءاللہ میں نہ بتاؤں تو پھر میرا نام بدل دینا. سارا قرآن کریم اس کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ اللہ کی توحید ہے. باقی جتنے مسائل ہیں توحید کے اثبات کے لیے ہیں، توحید کی خاطر رسالت ہے، توحید بیان کرنے کے لیے اللہ نے رسول بھیجے، رسولوں کا راستہ روکنے والوں کے خلاف جہاد کا حکم دیا. جہاد خالی ہاتھ نہیں ہوتا، مال خرچ کرنے کا حکم دیا. بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ عنقریب انشاءاللہ اللہ سے دعا بھی کریں آپ ہمارے لیے، اور میرے ساتھی پروفیسر خاور سعید صاحب، اللہ نے سلامت رکھے، ہمت، عزم، حوصلہ، جذبہ، اخلاص مزید برکت عطا فرمائے،
پچھلے درسوں کی ساری کیسٹیں لکھی بھی ہیں، یعنی ریکارڈ کی ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں. آپ کے علم میں ہوگا سورہ فاتحہ کی تفسیر بھی انہوں نے قلم بند کی تھی میرے بیانات سے، آیت الکرسی کی تفسیر بھی انہوں نے قلم بند کی تھی، سورہ اخلاص کی تفسیر انہوں نے قلم بند کی تھی، ابھی وہ ختم ہے انشاءاللہ دوبارہ شائع ہوں گی. سورہ بقرہ کا بھی انہوں نے بہت کچھ لکھا ہے، اور اب انہوں نے ایک اور نئی چیز نقشوں کی مدد سے ساری صورتوں کا خلاصہ لکھا ہے. جس طرح ایک نقشہ ہوتا ہے، شجرہ ہوتا ہے، شجرے کے ذریعے سے انہوں نے ساری صورتوں کے خلاصے لکھے ہیں، اور وہ شاید تیاری کے مراحل میں ہیں. انشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں پہنچیں گے تو آپ محسوس ہوں گے بڑے آسانی سے ایک گلدستہ بنا کر آپ کے سامنے بیچ گیا. لیکن میں نے آپ کو قرآن کریم کا خلاصہ یہ اللہ نے دل میں بات ڈالی عرض کر دیا. قرآن کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ اللہ کی توحید. نبی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کیوں بھیجے؟ نبیوں کی پہلی دعوت اور آخری دعوت کیا تھی؟ اللہ کی توحید. قرآن سے پتہ چلتا نبی نے کس لیے ماریں کھائی؟ توحید کی خاطر مار کھائی، مال بٹورنے کے لیے نہیں، اقتدار حاصل کرنے کے لیے نہیں، سیٹ حاصل کرنے کے لیے نہیں. نبی نے مار کھائی، جلد وطن سے بے وطن ہوئے، ساتھی قربان کیے، کس کے لیے؟ اللہ کی توحید کے لیے. نوح علیہ السلام 950 برس تک قوم کے سامنے دن رات محنت کرتے رہے، کیا؟ اللہ کی توحید کی بات. رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، میرے پالنے والے میرے دادا، میں نے دعوت دی اپنی قوم کو راتوں کو بھی اور دن کو بھی. کتنے لوگ ایمان لائے؟ قرآن کچھ بتاتا نہیں، لیکن مفسرین کہتے ہیں 80-82 یا اس سے کم. اللہ اکبر، حیران ہوتا ہے انسان، یا اللہ اتنا لمبا عرصہ اللہ کے پیغمبر نے دعوت دی. اور ماننے والوں کی ریشو یہ ہے تو کیا سمجھتے ہیں نبی ناکام ہیں؟ واللہ العظیم نہیں، نبی کامیاب ہیں. یہ تو اللہ کی تقسیم ہے کہ دلوں کا پھیرنا کس کے اختیار میں ہے؟ اللہ کے اختیار میں. ہدایت دینا کس کے اختیار میں ہے؟ اگر ہدایت دینا نبی کے اختیار میں ہوتا تو اپنے بیٹوں کو ایمان دے دیتے، اپنی بیوی کو ایماندار بنا دیتے. ہدایت دینا نبی کے اختیار میں ہوتا تو رسول اللہ ابو لہب اور ابو طالب کو مسلمان کر لیتے. نبی کے اختیار میں ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ حاضر کو مسلمان کر لیتے. ہدایت کس کے اختیار میں ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ فذکر انما انت مذکر، میرے نبی آپ نصیحت کرتے جائیں، آپ کا کام نصیحت کرنا ہے. لست علیہم بمسیطر، آپ ان پر داروغے بنا کر نہیں بھیجے گئے کہ ان کے دلوں کو پلٹنا یہ آپ کے اختیار نہیں، یہ ہمارا اختیار ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا، میرے نبی جس سے آپ پیار کرتے ہیں ضروری نہیں کہ آپ اس کو ہدایت بھی دے سکیں. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اس مجلس کے اندر ایک سے زائد کئی مرتبہ آپ کو ایک بات سنائی جا چکی ہے. غزوہ احد کے موقع پر کچھ مشرکین کے متشددانہ رویوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی ہونا پڑا، آپ کے دانت مبارک سامنے کے ٹوٹ گئے. کوئی مکہ مار کر کسی کے دانت ٹوٹ جائے تو کیا کس کے منہ پر مکہ لگے گی؟ کوئی تکلیف نہیں ہوگی؟ تو پتھر لگے تو کتنی بڑی اذیت پہنچی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے سر کی حفاظت کے لیے جو خود پہن رکھا تھا، اتنے زور کے پتھر لگے کہ خود کی کڑیاں ٹوٹ کر آپ کی پیشانی مبارک میں چپ گئیں اور چہرہ لہو لہان ہو گیا. اور اس تکلیف کے سبب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گڑھے میں گر گئے. کتنی تکلیف ہوئی ہوگی. اگر زندگی میں کسی انسان کو اللہ تعالیٰ ہر ایک کی حفاظت فرمائے، آپ کی بھی حفاظت فرمائے، آپ کے متعلقین کی بھی، لیکن کبھی اگر کسی انسان کو اس طرح کی اچانک ہی تکلیف سے سبقہ پڑا ہو تو کچھ نہ کچھ اسے اندازہ ہو سکتا ہے کیا بیتی ہوگی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر.
جو آپ کو جسمانی اذیت پہنچی اس سے ذہنی اذیت کتنی ہوئی ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پتھر مارنے والوں کے لیے بد دعا کرنے میں حق بجانب تھے کہ نہیں؟ میں جب کوئی بات پوچھا کروں آپ سے درخواست ہے کہ آپ سستی سے میں جواب دیا کریں. توحید کو سمجھے ہوئے لوگ پھر سست ہوں. توحید والے لوگ بڑے جذبے والے ہوتے ہیں. میں آپ کو وہ مسئلہ نہیں سکھا رہا جس سے انسان بزدل اور ڈرپوک ہوتا ہے. میں اللہ کی توحید کا مسئلہ سکھا رہا ہوں. توحید والے سے بڑا دلیر دنیا میں انسان کوئی نہیں ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی اور اس تکلیف کے بنا پر آپ نے بد دعا فرمائی. تین آدمیوں کا نام لے کر بخاری وغیرہ نام آتا. آپ بد دعا کرنے میں حق بجانب تھے کہ نہیں؟ تھے. یا اللہ ان کو پکڑ, یا اللہ ان کو عذاب میں مبتلا کر. لیکن پکڑنے کے اختیار کس کا ہے؟ اب اپنے ذہن کو متوجہ کر کے میری باتوں کا جواب دیں. خالق کائنات سن رہے تھے کہ نہیں سن رہے تھے؟ خالق کائنات اپنی نبی کی اذیت کو دیکھ رہے تھے کہ نہیں دیکھ رہے تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے پتھر پھینک اللہ کریم ان لوگوں کے پتھر پھینکنے سے راضی تھے؟ اپنے نبی کو زخمی ہوتے دیکھ راضی تھے؟ لیکن نبی نے جو بد دعا فرمائی نبی حق بجانب تھے کہ نہیں؟ لیکن فیصلے مرتب کرنا کس کا کام ہے؟ صرف اللہ کا کام ہے. اب سنیے قرآن. لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ. میرے حبیب آپ کو اس معاملے میں نے کوئی اختیار نہیں دیا. اللہ اکبر. میرے حبیب نے آپ کو اس معاملے میں کوئی اختیار نہیں دیا کہ ان کو سزا دی جائے یا ان کو معاف کر دی جائے. فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ کہ یہ ظالم ہیں. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. آسمان و زمین میں راج صرف اللہ کا ہے, اختیار صرف اللہ کا ہے. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. وہ جس کو چاہے معاف کر دے, جس کو چاہے سزا دے. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اس موقع پر اللہ نے اپنے غفور رحیم ہونے کا فیصلہ کر دیا ہے. بجائے ان کو ہلاک کر کے تباہ برباد کر جہنم میں پہنچانے کے, میرے حبیب آج میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر کے آپ کے قدموں میں ڈال کر آپ کا رضاکار بنا دوں گا. یہ ہے اللہ کا اختیار, یہ ہے اللہ کا اختیار. اللہ اکبر. نبی نے کتنی محنتیں کی, کتنی ماریں کھائیں. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شہر کے اندر جب اللہ کی توحید کا پیغام گلی گلی میں سنا رہے تھے تو آپ ہی کا خون, آپ کا سگا چچا ابو لہب پیچھے سے پتھر پھینکتا جا رہا تھا تو آپ کے بدن مبارک سے خون رس رس کر آپ کی ایڑیوں میں اور آپ کے جوتوں میں جمع ہو جاتا تھا. اس حال کے اندر بھی خدا کے پیغمبر نے تکلیف اٹھائی اور مار کھائی اور اللہ کی توحید کا مسئلہ سنایا. کیا آپ حضرات پڑھے لکھے ہیں؟ دیہاتوں میں ان پڑھ لوگوں سے بات کرتا تو شاید بات نہ سمجھ میں آتی. نبی ان سے کچھ مانگ رہے تھے, چندہ مانگ رہے تھے, ووٹ مانگ رہے تھے, سیٹیں مانگ رہے تھے, اقتدار مانگ رہے تھے, یا کوئی رشتہ مانگ رہے تھے, یا کسی کو گالی دے رہے تھے, ان کی بھلائی کا کام کر رہے تھے. اللہ اکبر. نبی کے حوصلے پر بھی قربان جائیں, نبی کی عزم ہمت اور اخلاص پر بھی قربان جائیں. صلی اللہ علیہ وسلم نبی مار کھا رہے ہیں اور اللہ کا پیغام سنا رہے ہیں اور کبھی کبھی کہتے ہیں اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون. یا اللہ میری اس قوم کو ہدایت دے دے, یہ مجھے جانتے نہیں. جس دن جان جائیں گے نا
تو پھر میرا تھوک بھی زمین پر پہنچنے نہیں دیں گے. آج جانتے نہیں. اللہ اکبر. بات عرض کر رہا تھا سورہ ہود کی ابتدائی آیت کے حوالے سے امام رازی نے کیا لکھا ہے کہ اللہ کی اس کتاب شریف سے اور کوئی مقصد نہیں, اس کتاب کا اور کوئی مقصد نہیں, الا هذا الحرف الواحد, سوائے اس ایک حرف واحد کا. وہ حرف واحد کیا ہے؟ اللہ تعبدوا الا اللہ, کہ لوگوں اللہ کے سوا کسی اور کی پوجا پکار نہیں کرنی. اسی سورہ مبارکہ میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کا ذکر بھی ہے, ہود علیہ السلام کی دعوت کا ذکر بھی ہے, صالح علیہ السلام کی دعوت کا ذکر بھی ہے, شعیب علیہ السلام کی دعوت کا ذکر بھی ہے, حضرت ابراہیم کا تذکرہ بھی ہے, اور قوموں کا جو جواب اور سلوک ہے اس کا ذکر بھی ہے, پھر قوموں کے انجام کا ذکر بھی ہے. جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ آپ نے سنا ہے. یہ آیت سورہ ہود کی کون سی آیت ہے؟ سب سے آخری آیت. ترجمہ آپ نے سنا, ترجمے میں دو باتیں سامنے آئیں. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ ہی کی ذات ہے جو آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی باتوں کو جاننے والی ذات ہے. زمین و آسمان کے تمام پوشیدہ رازوں کو جاننے والا اللہ ہے, ایک بات. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ, اور سارے کے سارے اختیار بھی اللہ کی طرف لوٹتے ہیں. حاصل کلام کیا ہے؟ سب کچھ جاننے والا بھی اللہ ہے اور سب کچھ کر سکنے والا بھی اللہ ہے. جب یہ دو باتیں سمجھ میں آ گئیں تو فرمایا فَاعْبُدْهُ, اے انسانوں صرف اللہ ہی کی بندگی اور عبادت کرو, کیونکہ عبادت کے لائق وہ ذات ہو سکتی ہے جو سب کچھ کر سکنے والی ہو اور سب کچھ جاننے والی ہو. اور جو سب کچھ کر نہیں سکتا مجبور اور بے اختیار ہے, اور سب کچھ جان نہیں سکتا بے علم, وہ عبادت کے لائق نہیں ہے. عبادت کے لائق وہی ذات ہے جس میں یہ دو صفات کامل موجود ہوں. مسجد شہداء والوں, آپ کو تو کتنی بات بار میں کہہ چکا ہوں, سمجھا چکا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پتھر بھی نہ, اگر ان سب کو بلوایا جائے تو پتھر بھی انشاءاللہ بولیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ کو اور آپ کے ذریعے سے جہاں جہاں بھی آپ پہنچیں, یا اللہ سب کو توحید کی صحیح بات سمجھا دے, ایمان کی پختگی نصیب فرما, دین میں استقامت نصیب فرما, اپنی ذات کے علاوہ پھر دوسروں تک فیض پہنچانے کا بھی یا اللہ جذبہ عطا فرما. عبادت کے لائق جو ذات ہوتی ہے اس میں کون سی خوبیاں ہونی چاہیے؟ اونچی آواز سے بولیں, وہ سب کچھ جاننے والا بھی ہو اور سارے اختیارات کا مالک بھی ہو, علی کل شین قدیر بھی ہو اور بکل شین علیم بھی ہو, ہر چیز پر قدرت رکھنے والا بھی ہو اور ہر چیز کو جاننے والا بھی ہے, اور ہر چیز کو جاننے والی ذات کون سی ہے, اور ساری چیزوں کو اختیار کا مالک کون ہے؟ میں نے جو قصہ سنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غزوہ احد کے حوالے سے, حضور چاہتے تھے کہ ان کو خدا تباہ کر دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا بھی اللہ کی دھرتی پر کوئی انسان پیدا ہوا, پہلوں میں یا پچھلوں میں, قیامت تک اس اتنا بڑا انسان اللہ نے پیدا ہی نہیں کرنا, اتنی بڑی شان والا کوئی بنانا ہی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخباس ایسی پاور کو, ایسے اختیار تھا کہ ان کو فوراً موت کے گھاٹ اتار کر جاننے میں پہنچا دیا جائے, کیونکہ پاور کس کے پاس ہے؟ اللہ نے یہ پاور نہیں دی تھی, اللہ نے یہ پاور
کیوں نہیں دی؟ اس لیے کہ یہ خدائی صفت ہے, اور نبی کو نبوت والی صفت تو دی جا سکتی ہے, خدائی صفت نہیں دی جا سکتی. اللہ کے جتنے پیارے ہیں انبیاء اکرام علیہ السلام, اس کے بعد جتنے پیارے ہیں صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین, ائمہ دین, محدثین, صوفیاء اکرام, اولیاء اللہ, سارے کے سارے, ان کو جو صفات بھی دی جا سکتی جو ان کی شان کے مناسب ہیں, جو اللہ کی ذات کے لیے مخصوص ہے, اللہ تعالیٰ اپنے کسی پیارے کو اپنی خصوص صفت نہیں دیتے. حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کبھی کبھی یاد آتے ہیں, خدا کی عرب آ رہے تھے نازل کو, ان کے قدموں میں نہ بیٹھتے تو آج قرآن کریم کو اس انداز سے آپ کے سامنے کھول کر نہ بیان کر سکتے. یہ ان کے اخلاص کا فیض ہے, ان کی محنت کی برکات ہیں. میں کہا کرتا ہوں کہ حضرت شیخ کے پاس جانے والا بے زبان جو ہوتا تھا اس کو زبان مل جایا کرتی تھی, جو بے ہمت ہوا کرتا تھا اس کی جرت مل جایا کرتی تھی. یقینی بات ہے کہ شیخ کے پاس قرآن پڑھنے والے کی حالت یہ بن رہی ہے کہ میں پہاڑوں سے ٹکرا جاؤں, کتنا ہمت اللہ اس میں حوصلہ پیدا کر دیتے تھے. اللہ اکبر. شیخ القرآن رحم اللہ سورہ نور کی پہلی جو آیتیں ہیں اس کے حوالے سے مسئلے کو سمجھایا کرتے تھے. سورہ نور کس بارے میں ہے؟ جزاک اللہ. حافظ نے بتایا کریں, حافظ صاحبان نے بتایا کریں, میں دوست دوسرے سے پوچھتا ہوں تاکہ قرآن کریم کے ساتھ جو رغبت اور تعلق ہے وہ ظاہر ہو. حافظ تو فوراً بتا دے گا, میں حافظ نہیں, میں بھی فوراً بتا دوں گا, لیکن قرآن کریم کے ساتھ جب تعلق رکھیں گے نا جی, روزمرہ کی زندگی میں قرآن کریم کی تلاوت ہوتی رہے گی انشاءاللہ العزیز. نہ صرف یہ کہ آپ کو کوئی کہیں مشکل نہیں پیش آئے گی, دوسروں کی رہنمائی کریں گے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اور آپ کے سارے متعلقین عزیزوں کو بھی قرآن کا سچا خادم بنا دے. خادم بنانے کی جو بات کر رہا ہوں, جب خادم بنیں گے تو پھر دوسروں کو بھی پہنچائیں گے. مولوی بننا کوئی معیار نہیں, کوئی معیار نہیں, خدا کی قسم. بے شمار بڑے بڑے پڑھے لکھے ہیں, اللہ علیہ وسلم دین کا کام نہیں لے رہا, دین کا خادم خدا بنا دے اور اللہ راضی ہو جائے. اصل مقصد اللہ سے کی رضا حاصل کرنا ہے. حضرت شیخ القرآن جو آیت پڑھا کرتے تھے, الزانی الزانیۃ والزانی الزانی لا ينكح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ينكحها الا زان او مشرک. زانی کسے کہتے ہیں؟ بدکار آدمی کو. بدکار, بدکاری کرنے والا مرد ہو یا بدکاری کرنے والی عورت ہو, اللہ فرماتے ہیں ان کا تعلق یا کسی زانی کے ساتھ ہوتا ہے یا کسی مشرک کے ساتھ ہوتا ہے. زانی کا زانی سے تعلق یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کریم نے مشرک کو ساتھ کیوں جوڑ دیا. اب سارے عقل مند دوست ہیں, پڑھے لکھے بھی ہیں, عقل مند بات کو دھیان سے سمجھیں, اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے. اپنے شیوخ نے سے ہم نے جو نکات سمجھے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ آپ تک منتقل کر لیں. فرماتے تھے زانیہ کس عورت کو کہا جاتا ہے؟ وہ جو اپنے شوہر کا حق غیر کو دیتی ہے, اس کے ساتھ جسمانی تعلق کا حق کس کا تھا؟ اس کے شوہر کا. وہ جسمانی تعلق کا حق وہ جو غیر کو دیتی ہے تو پھر وہ زانیہ کہلاتی ہے. اور مشرک کسے کہتے ہیں؟ جو اللہ کا حق غیر کو دیتا ہے. تو حضرت شیخ فرمایا کرتے تھے جس طرح کوئی غیرت مند مرد اپنی بیوی کے لیے زنا برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کا مخصوص حق غیر کو دے, غیرت مند رب العالمین برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کا بندہ جو ہے اس کا حق کسی غیر کو دے.
کی کائنات نے فرمایا انا اغیر بنی آدم، میں آدم کی اولاد میں سب سے بڑا غیرت مند انسان ہوں، واللہ اغیر منی، میرا رب مجھ سے بڑا غیرت مند ہے. اللہ کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ اللہ کا مخصوص حق جو بندے کو اس نے حکم دیا ہے کہ یہ حق میرا ہے، میری بجا لانا ہے، اللہ کی غیرت برداشت نہیں کر سکتی بندہ کسی غیر کو دے، چاہے وہ غیر اللہ کا نبی ہی کیوں نہ ہو. کوئی غیرت مند شخص برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی بیوی اسی کے بھائی کے ساتھ ملوث ہو؟ اس کا پیارا بھائی ہے یا اس کا پیارا دوست ہے اس کے ساتھ تعلق رکھے؟ نہیں برداشت کر سکتا. یہ اس کا اپنا ذاتی حق ہے، اپنے محبوب دوست کے لیے بھی گوارا نہیں، اپنے پیارے بھائی کے لیے بھی گوارا نہیں. اس طرح اللہ اپنا ذاتی حق اپنے کسی محبوب پیغمبر کے لیے گوارا نہیں کرتے کہ اس کو دیا جائے. بات سمجھ میں نہیں آ رہی، آئیے کہ نہیں آئیے؟ سب سر ساری نہ ہے نا، کچھ بول جایا کرے. آپ کے یہ لفظ فرشتے نوٹ کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں پہنچائیں گے. پھر میں دوست تجھے کہوں گا کہ توحید کا مسئلہ سنے انسان سست اور کاہل ہو، سستی اور کاہلی نہیں میرے دوستو. آپ کی یہ حرکات بھی خدا کے فرشتے نوٹ کر کے بارگاہ الہی میں پہنچائیں گے کہ اے اللہ تیری توحید تیرا قرآن سن کر یہ محسوس ہو رہے تھے، بار بار ہو رہے تھے. اللہ کے فرشتے ہر وقت ہر انسان کے ساتھ. قرآن کہتا لہو محقبات من بین یدیہ من خلفی یحفظونہ من امر اللہ، اللہ کے چوکیدار اور پہرے دار ہر انسان کے ساتھ آگے پیچھے ہوتے ہیں، جو پل پل اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، اس انسان کو ہم نے بنایا ہے، اس کے دل کی دھڑکنوں کو بھی ہم جانتے ہیں، اس کے دل کے خیالات کو بھی ہم جانتے ہیں، جو سوچتا ہم جانتے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، منہ سے کوئی لفظ نکالتا نہیں، پہلے ہمارے ریکارڈ کرنے والے پہلے ریکارڈ کر چکے ہوتے ہیں، اللہ کی بارگاہ پہنچا دیتے ہیں. آپ کی خوشی کو بھی خدا بند القدوس تک پہنچاتے ہیں، آپ کی غمی کو بھی پہنچاتے ہیں، آپ کے ہلنے کو بھی خدا کے فرشتے ریکارڈ کر کے بارگاہ الہی پہنچاتے ہیں کہ یا اللہ تیری توحید کو سن کر خوش ہو رہے تھے. آپ کہیں گے کوئی دیوانہ تو نہیں ہو گیا، یہ ہر روز توحید کی بات کرتا ہے، اس کو اور کوئی مسئلہ نہیں آتا. ہو سکتا ہے جو پرانے سمجھے وہ لوگ ہیں، ان سے بات نہیں، نیا کوئی آنے والا ہے نا جو دو چار نشستوں میں آیا، وہ کہیں گے اس بولے کو مسئلہ ہی کوئی نہیں آتا. رات بھی میں ایک جگہ درس تھا ڈاکٹر صاحب کے ہاں جوڈیشن کالج میں، تمام یہ بات میں نے سنائی تھی کچھ دوستوں کو، آپ کو سنا دیتا ہوں. ہمارے شیخ استاد الاساتذہ، ہمارے شیخ کے شیخ، ہمارے استادوں کے استاد، پنجابی لوگوں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. پنجابی میں کوئی بھی صاحب کمال نہ پیدا ہو ایک حسین علی پر آپ فخر کر سکتے ہیں. میاں والی بھی تھے، وہاں بچن ایک بزرگ تھے، کوئی 50-60 سال پہلے فوت ہوئے، ہم نے دیکھا نہیں، ان کی قبر کو دیکھا ہے. ان کے چرچے اور تذکرے تو خیر اساتذہ سے سنے ہی ہیں، قبر کو دیکھ کر میں قسم اٹھاتا ہوں، قرآن میرے ہاتھ میں ہے، ان کی قبر پر پہنچ کر ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ تھے، مجھے یہ محسوس ہوا، ایسا احساس ہوا، اس وقت میں نے کسی سے ذکر نہیں کیا، بعد میں مجھے ایسا لگا کہ خدا کے نبی کا کوئی صحابی یہاں لیٹا ہوا ہے. تھے وہ امتی، امت کے آخر دور کے انسانوں میں سے تھے. جب کیا تھا وہ اس انسان، کیا تھا اس کا باطن، خدا کے ساتھ اس کا کتنا تعلق تھا، ہم نہیں جانتے ہیں، بہت چھوٹے لوگ ہیں، لیکن ایک کیفیت مجھے محسوس ہوئی وہاں. اور وہاں میاں والی کے ایک بزرگ عالم دین تھے، وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے، خدا کی ہر بہار رہے تھے، نازل ہمارے ساتھ تھے. انہوں نے ایک قصہ سنایا، جہاں ان کی قبر ہے
ان کے ساتھ ان کے بڑے صاحبزادے مولانا عبد الرحمان کی قبر ہے، ایک احاطہ ہے، چار دیواری کے اندر دو قبریں، یہاں سے پینوراما کہہ لیجیے یا مال روڈ کہہ لیجیے، وہاں ایک قبرستان ہے، اور وہ قبرستان بھی مولانا حسین صاحب کی اپنی زمین میں ہے، اس قبرستان میں ان کی اہلیہ اور خاندان کے دوسرے لوگ مدفون ہیں، ان کی قبر الگ بنی ہے، تو ہمیں بھی ہر آنے جانے والے کو احساس ہوتا ہے کہ یہ قبرستان سے الگ قبر کیوں بنی۔ مولانا خلیل احمد صاحب رحم اللہ نے ہمیں یہ قصہ سنایا کہ ان کی قبر بننے سے ٹھیک 6 مہینے پہلے اس جگہ میں، اس مقام پر، مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے اپنے ایک خاص خادم بابا نور محمد، جنہوں نے 32 برس ان کی خدمت کی تھی، نور محمد کشمیری، کشمیر کے رہنے والے تھے، وہ کو اللہ کا نیک بندہ کو ایسا تھا، جس کے بارے میں ہمارے شیوخ بتاتے ہیں کو ایسا صاحب نسبت انسان تھا کہ اس کے انگ انگ سے ولایت ٹپکتی تھی، ایسا اپنے شیخ میں فنا تھا اور اللہ کی توحید میں، اللہ کے دین میں۔ جب ان کا انتقال ہوا تو اس مقام پر ان کی میت رکھ کر مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ نے جنازہ پڑھایا تھا، پیچھے ساری زمین ان کی اپنی تھی، تو جنازہ پڑھانے کے بعد پھر اپنے کسی خاص آدمی کو الگ کر کے حضرت نے فرمایا کہ میری موت واقع ہو جائے تو مجھے یہاں دفن کرنا، کسی نے پوچھا حضرت ساتھ ہی قبرستان ہے، آپ کی اپنی زمین ہے، آپ کا خاندان وہاں مدفون ہے، تو 100 قدم بھی نہیں ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ پہلے تو ٹلایا، تو بعد میں جب اصرار کیا تو فرمایا کہ جب میں جنازہ پڑھا رہا تھا میں نے خدا کا فرشتے یہاں دیکھے، تو خدا کے فرشتوں کو دیکھنا ہر آدمی کا کام تو نہیں، اس کے باطن کی کتنی صفائی تھی، کتنا بڑا خدا کا مقبول بندہ تھا۔ اللہ اکبر، میں موضوع سے نکل جاؤں، میرے دوست سے مولانا حسین صاحب کے تذکرے سناؤں تو آپ حیران رہیں گے، ایک بات صرف سناتا ہوں، صرف ایک بات، زمینوں کا کوئی جھگڑا تھا ان کے بیٹے زمینداروں کے ساتھ، انہوں نے قبضہ کر رکھا تھا ان کی زمینوں پر، تو ان کے صاحبزادے مولانا صادق دوسرے یا تیسرے صاحبزادے تھے، انہوں نے اپنے ابا حضرت حسین علی رحم اللہ سے عرض کیا، ابا جان آپ اگر، ہمارا جھگڑا ایک انگریز جج کی عدالت کے اندر ہے، تو وہ انگریز، انہوں نے ہمارے کا لحاظ رکھنا ہے، انہیں زمینداروں کرنا ہے، تو اگر آپ رکا لکھیں ڈاکٹر اقبال کے نام، علامہ اقبال مرحوم لاہور والا، وہ اگر سفارش کریں ہماری تو ہمارا کام بن سکتا ہے، پھر ہماری زمین ہمیں مل سکتی ہے، ورنہ یہ ظالم لوگ قابض رہیں گے۔ مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا بس ساری زندگی لوگوں کو یہ سب پڑھاتا رہا، خدا سے مانگو تو اپنی باری آئی تو میں ڈاکٹر اقبال سے مانگوں۔ اس شخص کا جذبہ دیکھیے، میں نے ساری زندگی لوگوں کو یہ سبق پڑھایا ہے، اللہ ہی سے مانگو تو میں ڈاکٹر اقبال سے مانگوں کہ میری مدد کریں، میں رب سے کیوں نہ مانگوں۔ بیٹے نے اصرار کیا، بہت اصرار کیا، تو آخر فرمان لگے اچھا تمہاری خوشی کے لیے ایک چھوٹا سا پرچہ کاغذ کا، اس پہ لکھا حسین علی وہاں بچنا، بس اپنا نام لکھا اور وہاں بچنا لکھ دیا، کہ نہیں جا کر ڈاکٹر اقبال کو دے دینا، کام ہونا ہوا تو ہوگا، نہیں تو نہیں۔ ان کے صاحبزادے جب یہاں آئے، وہ میاں والی کے پرانے زمینداروں دیہاتی لوگوں میں سے تھے، ڈاکٹر صاحب کے پاس ملنے کسی نے اجازت نہیں دی، سارا دن باہر بیٹھے رہے، شام ہو گئی، ان کے دفتر میں اندر جانے کی اجازت نہیں ملی، شام کے وقت انہیں خیال آیا کہ اس کے اردلی کو دربان سے کہا کہ یہ رکا دے دینا ڈاکٹر صاحب کو، اندر تو جانے دیتے نہیں۔ ڈاکٹر اقبال صاحب نے جب مولانا حسین صاحب کا نام پڑھا، اللہ اکبر، ڈاکٹر صاحب نے سب سے پہلے، ڈاکٹر اقبال مرحوم نے پہلے سب سے پہلے ان کا نام کو چوما، آنکھوں سے لگایا اور سر پر رکھ لیا، اور اپنے نوکر سے کہنے لگے یہ کہاں سے لائے رکا، کہنے باہر ایک بابا بیٹھا ہے دیہاتی، کہنے اندر کیوں نہیں آنے لایا، خود ڈاکٹر اقبال جوتے پہنے بغیر باہر نکلے،
اور لے کر اندر گئے اور کہنے لگے کہ تم کون ہو؟ کہنے لگے میں مولانا حسین صاحب کا بیٹا ہوں. انہوں نے کہا مسئلہ کیا تمہارا؟ مسئلہ یہ, مسئلہ زبانی سمجھایا, میں سفارش کرنے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں. حضرت سے میں نے کہا تھا, انہوں نے سفارش کی خط نہیں لکھا, بس اپنا نام لکھ کے بھیج دیا. اللہ اکبر. ڈاکٹر اقبال مرحوم کہنے لگے حضرت اگر مجھے بلا دیتے تو میں وہاں آ جاتا. اقبال کتنا بڑا انسان تھا, کتنا بڑا انسان تھا, عالمی شہرت کا مالک انسان تھا, لیکن وہ جانتا تھا کہ حسین علی کیا ہے. کہنے لگے حضرت مجھے بلاتے تو میں وہاں آ جاتا. خیر, انہوں نے کہا آپ کیوں ہیں؟ کہنے لگے آپ سفارشی خط لکھیں انگریز جج کو کہ ہماری زمین کے لیے ہم صحیح فیصلہ کریں. پہلے تو ڈاکٹر بال مسکرائے, ہنسے, کہنے لگے میں نے انگریزوں کی تعریفیں لکھی ہیں ساری زندگی, جب وہ میری سفارش مانیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خیر, پھر کہنے لگے چونکہ حضرت کا رخا آیا ہے, انہوں نے لکھا کچھ نہیں صرف نام آیا ہے, اس لیے اب کچھ کرنا ہی پڑے گا. ڈاکٹر اقبال مرحوم نے پھر ایک خط لکھا اور خط لکھ کر اپنے لفافے کے اندر بند کر دی. فرمایا کھولنا نہیں, جس دن آپ کی پیشی ہو عدالت کے اندر جج کے سامنے ٹیبل پر رکھ دینا. اور جج کے سامنے جب رکھا تو کاغذ پر نام پڑھ کر ڈاکٹر اقبال کا رکا لکھا اور کھولا. اس کو کھولا تو دیکھ ڈاکٹر اقبال کا ہے. ٹھیک وہی معاملہ اس جج نے بھی کیا اس رکے کے ساتھ. پہلے چوما اس کو آنکھوں سے لگا اور سر پر رکھ کر کھڑا ہو گیا عدالت کے سامنے. اور اس کے بعد جب فیصلہ کیا تو مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ زمینوں کو مل گئی. میں یہ قصے سنانے کی عادت نہیں میرے دوستو. مولانا حسین علی بہت بڑا انسان تھا, بہت بڑا انسان تھا. پنجابیوں آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں اس پہلو سے. ہم بھی پنجاب میں آئے, ہمارے علاقے میں اتنا بڑا کوئی آدمی تھا نہیں, ہم بھی پنجاب میں آئے. اور پھر مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ کے شاگردوں سے تعلق ہوا, اور اس کی وجہ سے اللہ پاک نے یہ ہمت دی ہے کہ آپ سامنے خدا کا قرآن سنا رہے ہیں. اس لاہور شہر کے اندر بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں, حضرت لاہوری گزرے ہیں, مفتی محمد حسن صاحب رحمۃ اللہ گزرے ہیں. اس کے بعد ہمارے اساتذہ نہیں, اب ٹائم ختم ہو گیا, لیکن یہ ادھار رہا. ٹھیک ہے, مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ اور کوئی مسئلہ نہیں آتا؟ اس پر میں نے بات شروع کی تھی اور پھر بات کہیں سے کہیں نکل گئی. یہ ادھار رہا کہ میں زندہ رہا سناؤں گا کہ مولانا حسین علی اس کا کیا جواب دیا تھا. یہ بات مجھے ایک ذمہ دار نے بتائی. یہاں جب ہمارا درس ہوا کرتا تھا آپ سے کچھ کئی سال پہلے, تو ذمیاں والے کے ذمہ دار یہاں آ کر درس میں بیٹھے, اپنے کسی مقدمے کے سلسلے میں آئے تھے. درس سننے کے بعد کہنے لگے آپ کا تر تو ہمارے حضرت صاحب کے ساتھ ملتا ہے. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ کہنے لگے میں والد. میں کہا حضرت صاحب کون ہیں؟ کہنے مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ. تو پھر تو ظاہر بات ہے کہ بھوکے کو کیا چاہیے. مولانا حسین صاحب کا نام سن کر ہمارا دل باغ باغ ہو گیا. پھر ساری تفصیل بیان فرمائی کہ انہوں نے سارا قصہ سنایا تھا. خیر, یہ ان شاء اللہ میں بتاؤں گا کہ مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ سے جب یہ سوال پوچھا گیا تو پھر انہوں نے کیا جواب دیا تھا. تو یہاں حضرت لاہوری بھی گزرے ہیں, مفتی محمد حسن صاحب بھی گزرے ہیں, مولانا ادریس صاحب رحمۃ اللہ گزرے ہیں, مولانا رسول خان صاحب رحمۃ اللہ گزرے ہیں, بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں. تو ہم لوگوں کو بھی مجبوراً پنجاب میں آنا پڑا. اس علاقے میں اگر اتنا بڑا کوئی انسان ہوتا تو ہم پنجاب میں نہ آتے. قضاء و قدر کے فیصلے یہ تھے کہ ہمارے شاید اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلے تھے کہ آپ کی مسجد کے اندر بیٹھ کر کوئی کام کرنا ہے. قبولیت میرے رب کے پاس سے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اخلاص بھی عطا فرما اور ہمارا قبول فرما, اور ہماری جتنی جد وجہد اور کوشش ہے یا اللہ دوسروں کے لیے ہدایت کا سامان بنا دے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.